السلام علیکم. آج ہم جا رہے ہیں دعوت پہ چودھری شمع اللہ کے دیرے پہ. وہاں پہ یاسر بھائی سے بھی ملے آئیں گے آپ کو, اور وہاں کا بلاگ بھی آپ کے لیے تیار کریں گے. سنی بھائی بھی آئے ہوئے ہیں اور بابر بھائی بھی, ادھر جا رہے ہیں ہم. ہم چودھری شمش کے ڈیرے پہ آ گئے ہیں. یہ ان کا گھر ہے, یہاں پہ ڈیرا بھی ادھر ہے.